अस्सलाम वालेकुम जनाब, खैरियत से हैं? ठीक है। आज भी हालात हाजरा के ऊपर ही बात करेंगे। बहुत सारी खबरें चल रही हैं, जैसे कि सुहेल आफरीदी से मुतालिक है, सरफराज बुगटी के हवाले से है, और मुख्तलिफ के स्टैब्लिशमेंट के अंदर क्या चल रहा है, और क्या ऐसा प्रोग्राम है कि जो इसको मुस्तकिल चलाने की ज़रूरत है, उसके ऊपर बात हो रही है। देखें, इसका एक लुबे लुबाब है, यानी कि जो मेरी हमेशा एक्सपर्टी रही है वो कि सियासत के पीछे वो कौन सी सियासत हो रही है जिसके ऊपर ये सारे जो अमाल हैं ये हो रहे हैं, जो हमें नज़र आ रहे हैं, जो फ्रंट पे हैं। तो मैं उसी तरीके से ही बात करूंगा। इससे पहले मैं बात शुरू करूँ, आपसे दरख्वास्त यही है, चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें। मैं बात आप ही के लिए करता हूँ, मालूमात आपके लिए इकट्ठी करता हूँ, कोशिश करता हूँ आप भी थोड़ी सी जो है ना ये कमेंट ज़रूर करें और लाइक सब्सक्राइब करें, तो इससे चैनल को बहुत सपोर्ट मिलती है। देखिए, एक तो अयूब अफरीदी के बारे में मैं आपको बात बताऊं कि जो मेरा एक सोर्स है उससे मेरी बात हो रही थी, तो काफ़ी दफ़ा बात हुई, तो उसके अंदर उन्होंने एक बात बताई। कहने लगे देखो ये ट्राइबल एरिया का है, और यानी कि फाटा जो है पाकिस्तान में जम हुआ, फिर उसके बाद इनकी वहाँ पे एमपीएस बने और दीगर मामलात के अंदर आए। तो जब पीटीआई ने इसको सिलेक्ट किया तो ये इंतहाई करप्ट और ड्रग माफिया का और बहुत सारी चीज़ें जो उनसे ना उसका हिस्सा है। तो इस चीज़ की रिपोर्ट जो उनसे दी ना फेडरल को दी कि यार ये इस तरीके से लेके आ रहे हैं। तो फेडरल के अंदर जो होते हैं पॉलिटिशियंस होते हैं बहुत दूर की सोचते हैं, तो उन्होंने कहा कि यार जो कुछ भी है जैसे भी है इसके ऊपर तो इसके कई एक ऐसे केसेस हैं कि जिसको एक्सपोज कर दिया जाए तो वो पब्लिक के सामने है। तो हम इस तरह के लांजों में पड़ते नहीं हैं, क्योंकि हमें एक सिस्टम को चलाना है। लेकिन अच्छी बात यह है कि ये जिस जगह से आया है ना, वहाँ से एमपीए रहेगा, तो ये पाकिस्तान के लिए बहुत अच्छा है। ये जैसा भी है, तो इसको एमपीए बनने में दुश्वारी नहीं हुई। अदरवाइज इंतज़ाम काफ़ी था, इसको रोका जा सकता था, आराम से रोका जा सकता था, कई एक तरीके कार थे, रोका जा सकता था। तो वो कहने लगे जो इसकी काबिलियत है, अहमियत है, वो अपनी जगह पे है। गंडापुर जो इंसान है और वो जो उसका ग्रुप है, कहने लगे कि वो भी ज़्यादा वो नहीं है, लेकिन ये है कि ना वो इस काबिल है ना ये इस काबिल है। ये बदकिस्मती है। लेकिन ये है कि इसका एक बेनिफिट ये हुआ है कि अगर ये और 2-4 महीने 6 महीने निकालेगा, फिर पीटीआई खुद ही हटा देगी या उन तक कोई भी ऐसी बात पहुंचा दो, तो वो फटाफट फैसला कर देते हैं खाने आजम। तो 2-3 मतलब ऐसे लोग जो ऐसी मालूमात देने वाले हैं उनसे मुलाकात करवा दो, तो खाने आजम जो उनसे हैं, अपना इमरान खान, वो फैसला कर लेते हैं। तो लिहाजा ये इन फॉर फ्यूचर जो होता है ना कि किस इलाके का वजीर आला रहा केपी में, उस हवाले से ये बहुत अच्छा है। सरफराज बुगटी से मुतल्लिक मैं आपको बताऊं कि जो अभी तक ये जो बातें आ रही हैं कि ये ऐसा होगा वैसा होगा फलाना होगा, सरफराज बुगटी की जो परफॉर्मेंस है वो एक्सीलेंट है। और पीएमएलएन उसके बारे में जो ऊपर से जो हाई कमान है वो उसके बारे में कोई नाला नहीं है, तब्दीली के लिए कोई ऐसी कोशिश नहीं है। लेकिन ये खबरें उड़ी, बाहर निकाली गई और पीपल्स पार्टी में से आएगा इस टाइप की बातें, तो कोई उसके अंदर कोई अभी तक कोई सदाकत नहीं है। जब तक कि कोई बड़ा कोई ऐसा कोई जो वजन वाला बंदा हो वो ये बात करे, अभी तक कोई ऐसी बात नहीं। बलूचिस्तान की सूरत हाल ये है कि पहले से बेहतर होती जा रही है, और अभी जब ये सी पैक प्रॉपर चलेगा तो सबसे ज़्यादा खुशहाली जो आएगी वो बलूचिस्तान में आएगी। अभी तक का जो सारा टारगेट है फेडरल गवर्नमेंट का, जिसके ऊपर वो दिन और रात लगी हुई है, वो इक़्तिदार नहीं है, बल्कि वो सिर्फ और सिर्फ ये है कि हम कोशिश ये कर रहे हैं कि पाकिस्तान की मईशत को बेहतर किया जाए। अगले आने वाले जो 2 साल हैं उसके अंदर ऐसा किया जाए कि एक आम आदमी की ज़िंदगी में बहुत पॉजिटिव असर है। अभी जो उस चीज़ को संभालने के लिए, उस आफ्टर शॉक को संभालने के लिए, अगर आप देखें कि जब से ये पीडीएम की पहली हुकूमत हुई है और अब आई है, तो जो उससे पहले सूरत हाल थी इमरान खान के दौर में, उसका 5 से 10% के दरमियान का है कर्जा लेने का रेशो। ठीक है, 5 से 10%, यानी कि अगर वो 100 ले रहे थे तो यहाँ पे 5 से 10 ले रहे हैं। ठीक है, और बाकी जो ना निज़ाम वो इसी तरीके से चल रहा है, और बतदरीज पाकिस्तान की जो जिम्मेदारियां ना वो पूरी कर रहा है और कर्जे उतर रहे हैं। तो जब ये मामलात कुछ साल या 2 साल और चलेंगे तो एकदम से जो है ना बहुत सारे मामलात कंट्रोल होंगे। अभी जो
یعنی کہ فیڈرل گورنمنٹ کے اندر جو اس وقت میں چل رہی ہے، پنجاب گورنمنٹ ساتھ ہے، بلوچستان کا بھی ساتھ میں ہے، لیکن اس کے اوپر سندھ بھی راضی نہیں ہے، اور کے پی کے اندر تو عجیب ہی قسم کا ایک فساد مچا ہوا ہے کہ ایگریکلچر کے اوپر بہت بڑی کوئی پلاننگ کی جائے۔ ایک طرف رائے یہ ہے کہ ہمیں یورپین ٹیکنالوجی اور اس کا استعمال کرنا چاہیے، اور دوسری رائے یہ ہے کہ ہمیں چائنیز ٹیکنالوجی کا استعمال کرنا چاہیے۔ ان کو جو ہے نا آگے لانا چاہیے کہ آپ آئیں اور ہمیں کر کے اور ہمیں پراپرلی کاشت وغیرہ کر کے دکھائیں، اور اس کے اندر بڑی مشینری کا استعمال کریں، جیسی امریکہ میں، کینیڈا میں، پورے یورپ میں اور چائنا میں استعمال ہو رہی ہے، اس طریقے کی مشینری کا کہ کم افرادی قوت کی ضرورت ہو اور لوگوں کو سستے سے سستا جو ہے نا سامان وہ مل سکے۔ اب جناب میں آپ کو تھوڑی سی بتاؤں کہ جو پاک فوج نے ایک بہت بڑا انیشیٹ لیا ہے، اور وہ یہ لیا ہے کہ یہ جو ڈرگز ہیں پاکستان کے اندر، پاکستان کے بارڈر پہ اور بہت بڑی تعداد میں افغانستان سے، لیکن وہ تیرا میں اور مختلف جگہوں پہ جو ہے نا منڈیاں لگتی ہیں، اور یہاں سے جو ہے نا پھر یہ سارا عمل شروع ہوتا ہے، اس کو روکا جائے۔ اس کے اندر وہاں پہ ایک باقاعدہ ایک مافیا موجود ہے، اور وہ بہت بڑے پیمانے پہ کام کرتا ہے۔ بہت سارے صحافی یہ بات کہہ رہے ہیں کہ وہ فوج ایکشن لینے لگتی ہے تو روکتے ہیں، تو ان کے لیے جو ہے نا جو ٹیررسٹ ہیں وہ اپنا ان کی سپورٹ لی جاتی ہے۔ افواج پاکستان نے یہ بات ضرور کہی ہے، لیکن میں آپ کو اس کی مزید تفصیل بتاتا ہوں جس پہ آپ کو پتہ لگے گا کہ کتنا ایک عجیب قسم کا میتھڈ ہے۔ وہاں پہ جو رہنے والی عوام ہے، ان کو یہ کہا جاتا ہے کہ یہ زمین تمہاری ہے، اس کے اوپر ہم یہ کاشت کریں گے، اس میں اتنا شیئر ہوگا۔ وہ جو ان کا اتنا شیئر ہوتا ہے نا، وہ یہ ہوتا ہے کہ اگر وہ ایک نارمل فصل لگائیں تو اس سے 4 گنا زیادہ ان کو ویسے ہی ملتی ہے، لیکن وہی لوگ جو ہے نا وہ چوریاں کرنے پر بھی آ جاتے ہیں۔ وہی کہتے ہیں کہ یار سٹے لگے ہوئے ہیں، کٹ لگا ہوا ہے، اب اس کو اتارو اور اندر خانے ویچ بٹا لو، ٹھیک ہے؟ وہ بھی اس ذہن کے لوگ ہو جاتے ہیں۔ تو ان کا صرف علاج جو ہے نا وہ یہ ہوتا ہے کہ ان کو کہ اگر تم یہ کام کرو گے تو ہمیں سب کچھ پتہ لگ جائے گا کہ چیز کہاں گئی ہے، کس نے اتاری ہے، سب کچھ پتہ لگ جاتا ہے آرام سے۔ یعنی کہ وہ کھرا ناپنے والے جو ہے نا وہاں پہ موجود ہوتے ہیں، اور وہ پھر سیدھے ہی ان کو مار مور دیتے ہیں۔ اور یہ کام اکثر ہوتے رہتے ہیں، نہ پولیس، نہ رپورٹ، نہ لینا نہ دینا، یہ ہو جاتا ہے۔ یعنی کہ 4-5 بندے ہیں کسی گھر کے، ایک دو کو کھڑکا دیتے ہیں، ان سے مال مول لوٹ لیتے ہیں، وہ کہتے ہیں دیکھو ہم ایمانداری سے کام کرتے ہیں، تم نہیں کرتے۔ پھر جب باہر سے کوئی کام ہوتا ہے نا تو اس کو ایکشن میں لے کے آتے ہیں، تو ان کے لیے جو ہے نا کرمنل گروپس کی ضرورت ہوتی ہے، اور وہی کرمنلز گروپ جو ہے نا جہادی بھی بنے ہوئے ہوتے ہیں۔ یعنی کہ پیسے دکھاؤ تو ان سے ڈرگس کے اوپر چوکیداری کروا لو، اور پیسے دکھاؤ تو ان کے اوپر مختلف جگہوں پہ حملے کروا لو۔ وہ اس طرح کے کرمنل گروپس ہیں، اور وہ پھر جہادی اور جناب وہ داڑیاں رکھی ہوتی ہیں، وہ سب نے داڑیاں رکھی ہوتی ہیں، اور ڈرگس کا استعمال کر رہے ہوتے ہیں، اور وہ ویسے جو ہے نا وہ بن جاتے ہیں خان، نہیں تو ہمارا نشہ بھی نہیں۔ تو یہ بڑا کمپلیکیٹڈ قسم کا نظام ہے۔ اس کے اندر جب آئی ایس پی آر کی جانب سے بتائی گئی تو وہ اتنی تفصیل میں نہیں بتا سکتے کہ یار یہ کس قسم کا میکینزم ہے۔ پھر وہی کرمنلز جو ان سے نا وہ پناہیں دیتے ہیں ان علاقوں کے اندر، کہ جیسے کوئی ایک بندہ لے آئے، 2 بندے پھر لے آئے، پھر تشکیل مکمل ہو گئی، پھر ان کو آگے جو ہے نا پہنچا دیا۔ تو وہ جو گھروں میں جو ان کے بنے ہوئے ہوتے ہیں نا ڈیرے ڈورے، تو اسی کے اندر وہ رہتے ہیں، خواتین ہوتی ہیں، بچے ہوتے ہیں، اور اس کے اندر 1-2 کمرے انہوں نے ایسے رکھے ہوتے ہیں جس میں مہمانداری کرتے ہیں۔ پھر وہ جو مہمانداری ہوتی ہے نا، جب وہ نکلتے ہیں جاتے ہیں تو ان کو باقاعدہ پیسے دیتے ہیں، مہمان نہیں وہ دیتا بلکہ ان کو فیسیلیٹیٹ کرنے والے دیتے ہیں۔ وہ خوش بھی ہو جاتے ہیں کہ یار چلو ٹھیک ہے، آ گئے ہیں۔ اب بچے دال کھا رہے تھے، اب وہ جناب بکرا بھی کھا رہے ہیں، اس لیے کہ بکرے کے پیسے تو دوسرا دے رہا ہے۔ یعنی کہ 10 کلو گوشت نکلا، 6 کلو ان کو کھلا دیا، 4 کلو خود کھا گئے، بکرے کے پیسے بھی مل گئے، ملنے تھے 20,000 وہ دے گئے 40,000، ٹھیک ہے؟ اس طریقے کی ساری صورتحال ہوتی ہے۔ تو ہر ایک بندہ کہتا ہے ادھر آ جاؤ، کوئی مسئلہ نہیں، آ جاؤ۔ تو وہ ٹیررزم کو نا کنٹرول کرنے کے لیے تو اسی کے اندر جو ہے نا یہ سارے معاملات چل رہے تھے۔ تو ڈرگس کا یہ دھندا اور ٹیررزم یہ ایک ہی جگہ پہ ہے۔ تو اس طرح کی صورتحال تھی، میری گپ شپ لگی تو میں نے کہا چلیں آپ کے ساتھ بھی شیئر کروں کہ یہ بہت کمپلیکیٹڈ قسم کا، کیونکہ آگے انسان ہے اور وہ بیچارے معصوم لوگ ہیں، ان کو وہ کوشش کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں ہمارے یہاں خوشحالی آ جائے،
تو خوشحالی تو کیا نہیں، وہ ان کی ضروریات ہی پوری نہیں ہو رہتی ہیں، جھگڑے لڑائی، ذرا سے پیسے آ جاتے ہیں، جہالت ہے، پاگل پنے کا شکار ہو جاتے ہیں، کسی کا بچے کو تھپڑ مار دیں گے، وہ بدلہ لینے نکل پڑے گا، تو وہ پھر آپس میں لڑتے رہتے ہیں. یہ ان لوگوں کے نا یہ مسائل ہیں، کیونکہ تعلیم نہیں ہے وہاں پہ، وہ تعلیم پہنچنے بھی نہیں دیتے. اسی لیے یہ دیکھیں نا، دہشت گرد جو کسی بھی قسم کی ہوں، یہ اسکول تباہ کرتے ہیں. ٹھیک ہے نا، یہ بڑا ڈائنامائٹ وغیرہ لگا کے بلڈنگیں تباہ کر دیتے ہیں، ٹیچرز کو مارتے ہیں تاکہ تعلیم نہ آئے. اور یہ کون سکھاتا ہے؟ یہ وہی جو انڈیا کے پیچھے ہے، وہی انڈیا کے کہنے کے اوپر یہاں پہ فیسلیٹیٹ کروا کے یہ سکھا رہا ہوتا ہے. بہت شکریہ جی، اللہ حافظ.